میرا رب ماں باپ کے لیے کیا کہتا ہے؟ لا تقل لهما اف اف, اتنا لفظ ماں باپ کے آگے مت کہو. میرے نبی کا فرمان ہے کاش میری ماں زندہ ہوتی, میں ایسی خدمت کرتا کہ عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے آواز آتی بیٹا محمد تو میں نماز توڑ کے حاضر ہو جاتا, فرض نماز نفل نہیں, میں فرض نماز توڑ کے حاضر ہو جاتا. عبید اللہ بن عمیر سے ایک شخص نے کہا حضور میں نے ماں کو کندھے پہ بٹھا کے طواف کرایا, میں نے ماں کا حق ادا کر دیا. تو عبداللہ بن عمر نے فرمایا کہ ابھی ایک تھکی ہوئی سانس کا حق بھی ادا نہیں ہوا, جو تیری ماں نے تجھے پالتے ہوئے تھک تھک کے گہری سانسیں لی ان میں سے ابھی ایک سانس کا بھی حق ادا.